بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں عبد المجید، آپ دیکھ رہے ہیں تعبیر خواب چینل۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ کو خواب میں کتا دیکھنے کی ایسی حیران کن تعبیریں بتائی جائیں گی جو کہ تقریباً تمام ہی بری ہیں، لیکن اس کی کچھ ایسی بھی تعبیریں ہیں جو اچھی ہیں۔ تو بڑھتے ہیں ان تمام تعبیروں کی طرف، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی اسے سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں، اور اس کے علاوہ ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم ایسی مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ کے لیے کریٹ کرتے رہیں۔ خواب میں کتے کا دیکھنا کمینہ اور مہربان دشمن ہے، اور اگر کوئی یہ دیکھے کہ اس نے خواب کے اندر سیاہ کتا دیکھا ہے تو یہ عرب سے اس کے دشمن ہونے کی دلیل ہے۔ اگر کوئی سفید کتا دیکھے تو یہ عجم میں سے اس کا دشمن ہے، یعنی عرب کے علاوہ باقی جتنے بھی ممالک ہیں ان میں سے اس کا دشمن ہوگا۔ اگر کوئی یہ دیکھے کہ کتے نے اس کو کاٹا ہے تو دلیل ہے کہ دشمن سے تکلیف اٹھائے گا، اور اگر یہ دیکھے کہ اس کا کپڑا پھاڑتا ہے تو دلیل ہے کہ اس کے مال میں اسے نقصان ہوگا۔ اگر کوئی دیکھے کہ اس نے کتے کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ دشمن کو رفع کرے گا، اور اگر دیکھے کہ کتے کو روٹی دی ہے تو دلیل ہے کہ اس پر روزی فراخ ہوگی۔ اگر کوئی یہ دیکھے کہ کتا اس کے نزدیک ہوا ہے تو دلیل ہے کہ دشمن اس میں لالچ کرے گا، اور اگر یہ دیکھے کہ کتے نے اس پر تکبیر کی ہے تو دلیل ہے کہ کمینے دشمن پر بھروسہ کرے گا، اور اگر کوئی یہ دیکھے کہ کتیا کا اس نے دودھ پیا ہے تو دلیل ہے کہ اس کو خوف اور دہشت یعنی ڈر پہنچے گا، اور اگر دیکھے کہ کتا اس سے بھاگا ہے تو دلیل ہے کہ محتاط دشمن ہوگا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، اگر دیکھے کہ کتیا اس کے گھر میں آئی ہے تو دلیل ہے کہ کم ہمت اور کمینی عورت سے شادی کرے گا۔ حضرت اسماعیل اشعث رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا کہ شکاری کتا ظاہر دشمن ہے، اور اگر دیکھے کہ شکاری کتے کے ذریعے وہ شکار کرتا ہے تو دلیل ہے کہ اس کو دشمن سے جو دانش مندی کا دعویٰ کرتا ہے اس سے اسے خیر پہنچے گی، اور اگر یہ دیکھے کہ شکاری کتے کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ وراثت پائے گا، اور اگر دیکھے کہ شکاری کتا اس سے دور ہو گیا ہے تو دلیل ہے کہ با منفعت دشمن سے جدا ہوگا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ خواب میں کتا دیکھنا چار وجہ پر ہے، نمبر ایک دشمن، نمبر دو لالچی بادشاہ، نمبر تین دانش مند، اور نمبر چار چغل خور آدمی۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک دبا کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل سے جڑے رہیں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کرتے رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔